اس سے اندازہ کرو کیا ہے مقام فاطمہ، اس سے اندازہ کرو کیا ہے مقام فاطمہ، مصطفیٰ کرتے ہیں خود بھی احترام فاطمہ، مصطفیٰ کرتے ہیں خود بھی احترام فاطمہ، کہہ رہی ہے یہ بہار گلشن آل نبی، کہہ رہی ہے یہ بہار گلشن نبی، ہے یہاں سارے کا سارا انتظام فاطمہ، ہے یہاں سارے کے سارا انتظام فاطمہ، دولت کون و مکاں تم کو ابھی مل جائے گی، دولت کون و مکاں تم کو ابھی مل جائے گی، مانگ کر دیکھو ذرا حق سے بنا میں فاطمہ، مانگ کر دیکھو ذرا حق سے بنا میں فاطمہ، دیکھ کر حیران ہے جن و ملک شمس و قمر، دیکھ کر حیران ہے جن ملک شمس و قمر، بخشش امت کی خاطر اہتمام فاطمہ، بخشش امت کی خاطر اہتمام فاطمہ، منظر جنت ہر ایک گھر میں نظر آ جائے گا، منظر جنت ہر ایک گھر میں نظر آ جائے گا، عورتیں گر جان لیں کیا ہے پیام فاطمہ، عورتیں گر جان لیں کیا ہے پیام فاطمہ، کیوں نہ ہو پردہ بھلا محشر میں ان کے واسطے، کیوں نہ ہو پردہ بھلا محشر میں احتشام مصطفیٰ ہے احتشام فاطمہ، احتشام مصطفیٰ ہے احتشام فاطمہ، اس سے اندازہ کرو کیا ہے مقام فاطمہ۔